अस्सलाम वालेकुम। शुक्र अल्लाह के नाम से जो बहुत मेहरबान और नहायत रहने वाला है। आज मेरे पास दो तीन बड़ी ख़बरें हैं इस्तांबुल और तुर्की के हवाले से। एक ख़बर तो ये है कि जो 2018 के बाद टर्किश सिटीज़नशिप लॉज में एक बड़ी तब्दीली आई है, जिसका इंतज़ार था कि वो इम्प्लीमेंट कब होगी, उसकी तारीख का ऐलान कर दिया गया और अब ये टर्किश सिटीज़नशिप की मालियत जो है वो तब्दील होने जा रही है। नंबर दो बड़ी ख़बर मेरे पास ये है कि यहाँ पर तुर्की में जो था रेजिडेंट परमिट, उसकी जो $75,000 बड़े शहरों में और $50,000 छोटे शहरों में जो अनाउंस किया गया था, उसे बाकायदा उस पर इम्प्लीमेंट कर दिया गया है। और महकमे से अगर पूछें तो वो कहते हैं कि $75,000 से कम मालियत पर आपको यहाँ पर अब रेजिडेंट परमिट मिलना मुश्किल है। तीसरी बड़ी ख़बर जो मेरे पास है वो ये कि यहाँ पर शहबाज शरीफ का जो सिक्योरिटी ऑफिसर है वो यहाँ पर जो पाकिस्तानी सफारतकार हैं उनसे ऑफिशियल मुलाकातें करता रहा और वो क्या करने जा रहा था, और इन मुलाकातों का अहवाल मैं आपको बताऊंगा कि उसने किस हैसियत से मुलाकातें की। अब पिछली वीडियो में मैंने कुछ बातें आपसे शेयर की थी कि पाकिस्तान के जो इलीगल माइग्रेंट्स हैं उन्हें तो डिपोर्ट किया जा रहा है, लेकिन यहाँ पर मेस क्या है, यानी प्रॉब्लम ये है कि अगर पाकिस्तानी तमाम इलीगल माइग्रेंट भी डिपोर्ट हो जाएंगे तो पाकिस्तान का फिर भी जो तशख़्ख़ुस बर्बाद हो रहा है वो रुक नहीं सकता। क्योंकि मैंने आपको पिछली वीडियो में ये कहा था कि मैं अगली वीडियो में मुफस्सल आपको बताऊंगा कि अफ़गान इलीगल माइग्रेंट जो कि पाकिस्तान से 10 गुना ज़्यादा तादाद में इस वक्त मौजूद हैं तुर्की में और ख़ास तौर पर इस्तांबुल में, वो अफराद जो अफ़गानिस्तान से आते हैं इलीगल तरीके से बॉर्डर क्रॉस करके यहाँ पर पहुँच जाते हैं, वो आज तक डिपोर्ट नहीं हो सके। उसकी मैं डिटेल आपको देने जा रहा हूँ। यानी अफ़गानिस्तान से आने वाले इलीगल माइग्रेंट्स हैं, किसी भी मुल्क से इलीगल माइग्रेंट जो आते हैं उनको डिपोर्ट करने के लिए मुतल्लिका सफारत खाने का कलीदी किरदार होता है। लाइक पाकिस्तान में अगर पाकिस्तान से इलीगल माइग्रेंट यहाँ पर आते हैं और वो गिरफ़्तार होते हैं या वो ख़ुद से सरेंडर करते हैं और 50% ऑलमोस्ट हमारे ख़ुद कौंसलेट में जाके ये गुजारिश करते हैं, अपील करते हैं कि हमें वापस पाकिस्तान भेजा जाए कि हमारे पास ना तो खाने के लिए कुछ है और ना ही हमारे पास यहाँ कोई नौकरी है। हम अपना पैसा ज़ाया करके इंसानी स्मगलर्स को 3-4 लाख दे के यहाँ पहुँचे थे, लेकिन यहाँ ना नौकरी है, ना वो आगे यूनान जा पा रहे हैं क्योंकि आगे मौत है, वहाँ से बॉर्डर बड़े टाइट हो गए। तो जब वो 2-3-4 महीने यहाँ गुजारते हैं और उन्हें नौकरी प्रॉपर नहीं मिलती, उनका गुजारा नहीं होता, फाकों की नौबत आती है, तो वो खुद हमारे एम्बेसी या कौंसलेट में पहुंच जाते हैं और गुजारिश करते हैं हुकाम से कि हमें पाकिस्तान वापस भेजा जाए क्योंकि उनके पास टिकट के पैसे नहीं होते। तो किसी भी मुल्क के इलीगल माइग्रेंट जब वापस खुद से सरेंडर करें या उनको पुलिस पकड़ के उनको कैंप में ली जाती है तो वो मुतल्लिका अफराद की लिस्ट मुतल्लिका एम्बेसी या कौंसलेट को भेजती है और उस मुल्क की जो एम्बेसी या कौंसलेट है वो उसकी तस्दीक करते हैं कि क्या वाकई वो हमारे मुल्क का शहरी है या नहीं, और अगर वो उस मुल्क का शहरी होता है तो वो जो उसके वापसी के अखराजात जो बर्दाश्त करने होते हैं वो मुतल्लिका कौंसलेट ने या एम्बेसी ने बर्दाश्त करने होते हैं, क्योंकि वापसी के टिकट के पैसे टर्किश हुकाम नहीं देते। वो उन्हें गिरफ़्तार करते हैं या रज़ाकाराना तौर पर जो पहुँचते हैं और अपील करते हैं कि उन्हें वापस भेजा जाए, तो वो एम्बेसी या हमारे कौंसलेट जनरल जो हैं वो उसके अखराजात बर्दाश्त कर रहे होते हैं। अब अफ़गानिस्तान के 4 लाख से ज़ायद इलीगल माइग्रेंट इस्तांबुल में मौजूद हैं और बदकिस्मती की बात यह कि हमारे अगर 20% के करीब हमारे ट्राइबल एरियाज़ या हमारे जो केपी के प्रोविंस के अगर लोग यहाँ पर इलीगल माइग्रेंट्स हैं तो उनका अंदाज़ो-तवार, उनकी शक्लें, उनकी मुशाबत जो है वो अफ़गानियों से बहुत मिलती जुलती है। अब हमारे लिए मुश्किलात ये हैं कि अगर पाकिस्तानी सब के सब डिपोर्ट जो कि बड़ी तेज़ी से हो रहे हैं होने के बावजूद जो पाकिस्तान का तशख़्ख़ुस इसलिए बहाल नहीं हो सकता कि अफ़गान 4 लाख से ज़ायद यहाँ मौजूद हैं और वो अपनी शनाख्त अपने पास नहीं रखते, और जब वो पकड़े जाते हैं मोस्टली तो उन्हें कैंप भेजा जाता है। अब जब वो कैंप में जाते हैं तो वो अपनी शनाख्त ज़ाहिर नहीं करते, वो बताने से गुरेज़ा होते कि वो पाकिस्तानी हैं या वो अफ़गानी हैं। अब जब तक उनकी तस्दीक नहीं होती कि वो पाकिस्तानी हैं तो पाकिस्तानी कौंसलेट उसको
انڈورس نہیں کر سکتی، ان کو ڈیپورٹ نہیں کر سکتی، لہٰذا وہ زیادہ تر افغان پلڑے میں جاتے ہیں۔ اور جب افغان پلڑے میں جاتے ہیں تو ہوتا کیا ہے کہ افغانستان کا جو یہاں سفارت خانہ ہے وہ ان کو قبول کرنے سے انکار کرتا ہے۔ اب افغانستان کا سفارت خانہ جب انہیں قبول کرنے سے انکار کرتا ہے تو مین کلیدی کردار جو ڈیپورٹ کرنے میں وہ اخراجات اور یہ سب اندراج جو ہے وہ سفارت خانے نے کرنا ہوتا ہے، کیونکہ یہ ہو نہیں سکتا کہ کسی بھی ملک میں کسی شخص کو ڈیپورٹ کر دیا جائے اور اس کا متعلقہ سفارت خانہ اسے اپنا شہری تسلیم نہ کرے اور اسے ڈیپورٹ کر دیا جائے۔ اب افغان سفارت خانہ کیا کر رہا ہے؟ افغان سفارت خانہ یہ کر رہا ہے کہ وہ اپنے شہریوں کو تسلیم کرنے سے انکاری ہیں، نہ صرف تسلیم کرنے سے انکاری ہیں بلکہ وہ ان کی شناخت خود ظاہر نہیں ہونے دیتے، جس کی بنیاد پر ان کو کیا فائدہ ہے کہ ان کے ایک تو اخراجات بچتے ہیں، ان کو ان کی ڈیپورٹ کے لیے اخراجات نہیں برداشت کرنا پڑتے، دوسرا ان کے شہری جو ہے جو وہاں سے ایلیگل مائیگرینٹ کے طور پر بارڈر کراس کر کے یہاں آ چکے ہیں وہ ڈیپورٹ نہیں ہوتے۔ اور بدقسمتی کی بات یہ ہے کہ یہ ایک کھیل ہے جو افغان سفارت خانہ ترکش حکام کے ساتھ کھیل رہا ہے۔ اور اب اس کا نتیجہ کیا نکلتا ہے؟ اس کا نتیجہ یہ نکلتا ہے کہ جب کیمپ میں پینتک میں لے کے جایا جاتا ہے اور کیمپ میں اتنی بڑی تعداد جب جمع ہوتی ہے تو ہوتا یہ ہے کہ جب وہ کیمپ بھر جاتا ہے تو جو 3 4 5 6 ماہ سے کیمپ میں پڑے ہوتے ہیں اور ان کی کوئی شناخت ظاہر نہیں ہوتی اور وہ ان کو کوئی ملک ان کو تسلیم کرنے کو تیار نہیں ہوتا، ترکش حکام مجبور ہو جاتے ہیں نئے قیدیوں کے لیے ان کو ریلیز کرنے کے لیے۔ اب یہ ترکش حکام کی بہت بڑی مجبوری ہے کہ انہیں کسی بھی بارڈر پر وہ دھکیل نہیں سکتے، کیونکہ یہ غیر قانونی ہے کہ کسی اور ملک کے شہری کو کسی اور ملک کے بارڈر میں دھکیل دیا جائے۔ تو یہ بہت بڑی وجہ ہے کہ 4 لاکھ سے زائد افغانی ایلیگل مائیگرنٹس جو ہیں وہ یہاں پر ہمارے لیے بہت بڑا مسئلہ، ترکش حکام اور ترکش شہریوں کے لیے یا یہاں پر استنبول میں لوکل آبادی کے لیے تو مسئلہ ہے ہی ہیں، لیکن وہ ہمارے لیے بھی، پاکستان کے لیے بھی بہت بڑا مسئلہ ہے، اور وہ ڈیپورٹ نہیں ہو سکتے کیونکہ ان کا سفارت خانہ یا ان کا کونسلیٹ جنرل اس میں بالکل دخل اندازی نہیں دیتا بلکہ توجہ ہی نہیں دیتا، لہٰذا کچھ عرصے بعد وہ ریلیز ہو جاتے ہیں۔ اب میں آتا ہوں اصل خبر کی طرف، جو سب سے بڑی خبر ہے۔ 2018 کے بعد ترکش سٹیزنشپ لاء میں بڑی امینڈمنٹ کی گئی ہے اور اس کا اطلاق شروع ہونے جا رہا ہے 13 جون 2022 سے۔ اب سے ٹھیک 1 ماہ بعد ترکش سٹیزنشپ لاز کے مطابق $4 لاکھ میں ترکش سٹیزنشپ بائی انویسٹمنٹ دی جائے گی فارنرز کو۔ تو یہ ایک بہت بڑی تبدیلی ہے، اور اس تبدیلی کا اطلاق جب ہوگا تو یقیناً ریئل اسٹیٹ سیکٹر پر بہت بڑا امپیکٹ پڑے گا، اور ایک بڑا سیگمنٹ جو ہے وہ اہلیت کھو دے گا۔ ترکی میں سٹیزنشپ لینے کی خواہش رکھنے والے افراد اتنی بڑی مالیت پر یہاں آنے کے بجائے یورپین ممالک کو ترجیح دیں گے، لہٰذا یہ اس کا اطلاق ہونے جا رہا ہے، اور یہ سارا پریشر 2023 کے انتخابات کے لیے۔ اب میں آخر میں آپ کو بتاؤں کہ یہاں پر وزیر اعظم شہباز شریف کا سیکیورٹی، یہ جس کی میں تصویر جاری کر رہا ہوں، اس کا نام ہے ندیم پہلوان، یہ یہاں پر استنبول میں دیکھا گیا، اور ایک معمولی سیکیورٹی گارڈ ہائی پروٹوکول میں ہمارے جناب سفارتکاروں سے وہ پوچھ پرتیت کر رہا ہے کہ کیا وہ یہاں پر ان کی پرفارمنس کیا ہے، انہیں کیا کرنا چاہیے اور کیا نہیں کرنا چاہیے۔ یعنی ایک سیکیورٹی گارڈ جس کی آپ کو اندازہ ہو رہا ہے تصویر دیکھ کے کہ اس کی تعلیم کتنی ہوگی، وہ ہائیلی کوالیفائڈ سفارتکاروں کو VIP پروٹوکول میں مل رہا ہے، اور ان کو تنبیہ کر رہا ہے کہ پاکستانیوں کی یہاں پر یہ مسائل ہیں، یہ ٹھیک کریں، وہ ٹھیک کریں۔ کس حیثیت سے؟ یہ شہباز شریف سے پوچھنا بنتا ہے۔ یہ خاندان اپنے اور اپنے نوکروں سے باہر نہیں نکلتا۔ یہ ایک معمولی نوکر جو ہے ہائی پروفائل کوالیفائڈ سفارتکاروں سے مل کے ان کی پرفارمنس پر بات کر رہا ہے۔ تو یہ انتہائی افسوسناک واقعہ میری نظر میں یہاں پر استنبول میں ہمارے سفارتکاروں کے ساتھ ہمارے ہوا، جو کہ نہیں ہونا چاہیے۔ اس طرح کا سیکیورٹی کا عملہ آ کے اس طرح کے ملاقاتیں اور اس طرح کے معاملات میں انوالو نہیں ہونا چاہیے، ان کو ان کی اوقات میں رہنا چاہیے۔ اور اب آخر میں آپ کو بتاؤں کہ میں اگلی ویڈیو میں بتانے جا رہا ہوں کہ یہاں پر اگر پاکستانی کو فوت ہو جاتا ہے
تو اس کی لاش واپس بھجوانے کے لیے کتنے ڈالرز کتنے لیرہ لیے جاتے ہیں۔ اور یہاں پر آؤٹ پاس بنانے کے لیے اگر کوئی خود سے رضاکارانہ طور پر پاکستان واپس جانا چاہتا ہے، فاقوں کی نوبت آ گئی ہے اور وہ ایلیگل مائیگرنٹ، اسے نوکری نہیں ملی اور وہ سفارت خانے پہنچتا ہے اور وہ آؤٹ پاس لینا چاہ رہا ہے، یعنی وہ ٹکٹ لے کے واپس پاکستان جانا چاہ رہا ہے، تو اس سے کون یہاں پر پیسے لے رہا ہے اور کتنے لیرہ کتنے ڈالر لے رہا ہے، اور ہمارے سفارت خانے کو یا ہمارے کونسلیٹ جنرل کو اس بات کا پتہ ہے یا نہیں ہے؟ آپ کے توسط سے اگلی ویڈیو میں میں تفصیل سے بتاؤں گا، اور یہ بھی بتاؤں گا کہ کون کون عناصر جو ہیں انسانی سمگلنگ میں یہاں انوالو ہیں۔ تو اگلی ویڈیو میں سارے انکشاف کروں گا۔ انشاءاللہ میرے ساتھ رہیے، ٹچ رہیے۔ بہت شکریہ۔